بتائیے گا آپ کو کیا اطلاع ملی اور آپ یہاں پر آئے, آپ نے کیا انکوائر کیا, اصل حقائق کیا ہے یہاں پر؟ اصل حقائق تو آگے چل کے پتہ پڑیں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی تو کوئی حقائق سامنے نہیں آئے, تربت دیکھی ہے آپ نے بھی دیکھ لی ہے, اس کے اوپر سلیب ہٹے ہوئے ہیں, اس کے ملک صاحب کو بلایا ہے, ان سے مشورہ لیتے ہیں, پوچھتے ہیں, انویسٹیگیشن کرتے ہیں, یہاں کے جو چوکی دار وغیرہ ان کو بھی لیتے ہیں, پھر آگے عدالت ہیں, وہ ڈاکٹر ہیں, جو بھی ہے جیسے بیٹھ کے افسر بنا کے اس کے بعد جو بھی سامنے آئے گا آپ کو بتائیں. اچھا, اس طرح کے واقعات پہلے بھی کبھی یہاں پر رپورٹ ہوئے ہیں؟ یہاں پہ شرابی کو علاقے میں کبھی نہیں. اور یہ جو اگر نہیں چاہ رہے قانونی کاروائی, تو کیا پولیس اپنے طور پہ کوئی کاروائی کرے گی؟ پھر وہ بالا فلان سے مشورہ کر کے اس کے بعد ان شاء اللہ. گورکھن سے رابطہ ہوا آپ کا یہاں کے؟ نہیں, ابھی تک نہیں ہوا. میں فرار ہے کیا؟ تلاش کر رہے ہیں, اس کو مل لیں گے, سب ابھی تک تو نہیں ہوا ہے.